کچے کے علاقہ میں 12 پولیس اہلکاروں کی شہادت پر وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی پولیس سے اظہار یکجہتی کے لیے پولیس لائنز رحیم یار خان پہنچ گئے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے پولیس لائنز رحیم یار خان میں شہید پولیس اہلکاروں کی نماز جنازہ میں شرکت کی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے شہید پولیس اہلکاروں کے احصال ثواب کے لیے دعا اور فاتحہ خوانی بھی کی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے شہید پولیس اہلکاروں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ اس موقع پر وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ کچے میں شہید ہونے والے پولیس اہلکاروں نے عظیم مقصد کے جانوں کا نذرانہ پیش کیا، شہید پولیس اہلکاروں کی قربانی کو سلام پیش کرتے ہیں، شہدا ہمارے دلوں میں ہمیشہ زندہ رہیں گے۔